لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. آئیے ان سات لوگوں کے بارے میں پڑھتے ہیں جو یہ سات کیٹیگریز کے یہ جو لوگ ہیں یہ جنت میں جائیں گے۔ ایک تو عادل حاکم، ایک جوانی کی عمر میں عبادت کی رغبت رکھنے والا، ایک زیادہ وقت مسجد میں گزارنے والا، ایک اللہ کے لیے دوسرے سے محبت کرنے والا، تنہائی میں اللہ کے ڈر سے رونے والا، اللہ کے ڈر سے حسین و جمیل عورت کی دعوت کے گناہ سے رکنے والا، اللہ کی راہ میں خفیہ خرچ کرنے والا۔ اس ضمن میں جو حدیث آتی ہے اسے امام ترمذی لے کر آتے ہیں، کتاب الزہد میں باب ہے ما جاء فی حب اللہ۔ اچھا، یہ درجہ صحیح کی روایت ہے، اسے ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس روز کوئی سایہ نہیں ہوگا اس روز اللہ تعالی سات آدمیوں کو اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دیں گے۔ ایک عادل حاکم یعنی کہ جسٹ رولر، ایک اللہ کی عبادت میں مشغول نوجوان، تیسرا وہ شخص جس کا دل مسجد سے نکلنے کے بعد واپس آنے تک مسجد میں اٹکا رہے، عبادت کا شوق، با جماعت عبادت کا شوق، نمبر چار اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرنے والے جن کا ملنا اور الگ ہونا خالصتاً اللہ کے لیے، پانچواں وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے، چھٹا وہ شخص جسے کسی اونچے خاندان کی خوبصورت عورت نے دعوت گناہ دی اور اس نے کہا میں اللہ عز و جل سے ڈرتا ہوں، اور ساتواں وہ شخص جس نے اس طرح چھپا کر صدقہ کیا کہ بائیں ہاتھ تک کو پتہ نہ چلے کہ دائیں ہاتھ نے کیا صدقہ دیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔